دہاڑی سے رپورٹ پیش کرتے ہیں ہمارے سینئر صحافی رانا سجاد احمد کی رپورٹ کے مطابق۔ ایس پی انویسٹیگیشن دہاڑی فاروق احمد کی پریس کانفرنس۔ منشیات فروش گرفتار، 2.5 من سے زائد منشیات برآمد۔ برآمد شدہ منشیات میں 36 کلو سے زائد فیم اور 67 کلو کے قریب چرس شامل ہے۔ گرفتار ملزمان میں عابد سکنا ٹیکسلا اور طفیل شاہ سکنا ہری پور شامل ہیں۔ ملزمان دوسرے ضلع سے منشیات کی سپلائی دینے کے لیے بذریعہ کار آ رہے تھے کہ وہاڑی پولیس نے گرفتار کر لیا۔ کارروائی میں ایس ایچ او لوٹن راشد ندیم اور ایس ایچ او سٹی وہاڑی محمد اکرم اور ان کی ٹیم نے حصہ لیا۔ محمد اشرف تبسم جے ایس پی صدر نے کہا کہ منشیات کا دھندہ کرنے والے چاہے کتنے ہی باثر کیوں نہ ہوں، ان کے ساتھ کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ فاروق احمد ایس پی انویسٹیگیشن نے کہا کہ منشیات فروشی ایک گھناؤنا جرم ہے جس کے خلاف زیرو ٹالرنس کی پالیسی ہے۔ ایسے مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے اور ملک کو منشیات سے نجات دلائیں گے۔ رپورٹ رانا سجاد احمد، سوہنا، پاکستان نیوز، HD۔